أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الرؤية کی صرف صغیر کے بعد اب صرف کبیر شروع کرتے ہیں. اس میں چونکہ حمزہ اور حرف علت میں کافی تعلیلات ہیں، اس لیے ان کی صرف کبیر بھی کی جاتی ہے. اس بات فعل ماضی معروف رأى رأيا رأوا رأت رأتا رأينا رأيت رأيتما رأيتم رأيت رأيتما رأيتن رأيت رأينا. اس بات فعل ماضی مجهول رؤيا رؤيا رؤوا رؤيت رؤيتا رؤينا رؤيت رؤيتما رؤيتم رؤيت رؤيتما رؤيتن رؤيت رؤينا. رأى اصل میں تھا رأيا، فتح کے وزن پر یا متحرک ما قبل مفتو یا کو الف سے بدل دیا. رأى رأيا یہاں بھی یا متحرک ما قبل مفتو ہے، لیکن اس یا کو الف سے نہیں بدلیں گے. کیوں؟ ہم نے وہاں قاعدہ پڑھا تھا کہ تثنیہ کے الف سے پہلے اگر یہ یا روا واقع ہوں گے تو ان کو الف سے نہیں بدلیں گے. یہاں الف تثنیہ سے پہلے ہے، اس لیے یا کو الف سے نہیں بدلیں گے. راو اصل میں تھا رأیو، فتحو کے وزن پر یا متحرک ما قبل مفتو یا کو الف سے بدلا. دو ساکن جمع ہوئے الف اور واو، تو الف کو گرا دیا تو بن گیا رأو. رأت اصل میں تھا رأیت، فتحت کے وزن پر یا متحرک ما قبل مفتو یا کو الف سے بدلا. دو ساکن جمع ہوئے الف اور تائے تانیس، ماضی کی تائے تانیس، تو الف کو گرا دیا تو بن گیا رأت. رأتا اصل میں تھا رأیتا، فتحتا کے وزن پر یا متحرک ما قبل مفتو یا کو الف سے بدلا. دو ساکن جمع ہوئے الف اور تا. اب دیکھیے یہاں تائے تانیس پر فتحہ ہے، لیکن وہاں ہم نے ایک بات پڑھی تھی کہ اس جیسے الف کے بعد ماضی کی تائے تانیس آئے اگرچہ وہ متحرک ہو الف گر جائے گا. کیوں؟ تائے تانیس اصلاً ساکن ہوتی ہے. یہ تو تثنیہ کا الف آیا تو یہ فتحہ آ گیا، ورنہ یہ ساکن ہی شمار ہوگی. اس لیے الف اور تائے تانیس جمع ہو گئے، الف کو گرا دیا تو رأتا ہو گیا. رأینا سے اخیر تک کے سرے اپنی اصل پر ہے. فتحنا فتحتا اس کے وزن پر رأینا رأیتا رأیتما. ماضی مجھول کی گردان میں رؤیا رؤیا رؤو، صرف یہ رؤو کے اندر تعلیل ہوئی ہے بس، باقی سب سے غیر اپنی اصل پر ہے. رومیا رومیا رومو رومیت رومیتا رومینا اپنی اصل پر ہے. صرف رؤو میں تعلیل ہوئی ہے. کیا تعلیل ہوئے دیکھتے ہیں. رؤو اصل میں تھا رؤیو رومیو، فتحو کے وزن پر کسرہ کے بعد یا ہے، اس کے بعد واو ہے، تو یا کے ما قبل کے حرف کو ساکن کر کے یا کی حرکت ما قبل کے ساکن کو دی. اب یا ضمہ کے بعد واقع ہوئی، یا ساکن ضمہ کے بعد ہے اس لیے یا کو واو سے بدل دیا. دو واو ساکن جمع ہوئے، ایک کو گرا دیا تو رؤو بن گیا. ماضی کی گردان میں اتنی تعلیلات ہیں، آئندہ انشاءاللہ مضارع کی تعلیلات اور ان کی گردانیں پڑھیں گے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین.
إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.